अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जी, क्योंकि वही हुआ जिसका डर था। यानी इस बात का खदशा मौजूद था कि इसराइल एक स्पॉइलर है, और स्पॉइलर जो है वो किसी भी तरह अपनी हजीमत बर्दाश्त नहीं करता और कोशिश ये करता है कि जहां उसको मौका मिले वो डंक मार ले। ऐसा ही डंक इसराइल ने मार दिया है, और जो अमन मुज़ाकरात अभी शुरू भी नहीं हुए और जो जंग बंदी अभी स्टार्ट भी पूरी तरह से नहीं हुई थी, उसको उसने पहले ही सबुताज करने का कदम उठा लिया। क्या उसने किया, इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल होने वाला जलसा मुलतवी कर दिया है। ये जलसा होता हुआ पहले भी नज़र नहीं आ रहा था ऑनेस्टली, और वसी तर कौमी मफाद में उन्होंने मुलतवी करके अच्छा ही किया है। और ये कैसे मुमकिन हुआ, इसके ऊपर तफसील आपको बताते हैं। और इसके साथ साथ दीगर कुछ आम खबरें इस व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो पहले बात कर लेते हैं जी, सीज फायर के साथ हुआ क्या। वो पुराने ज़माने में कहा जाता था कि अभी तो स्याही भी खुश्क नहीं हुई, तो अभी तो ट्वीट जो है उसके इम्प्रेशंस का सिलसिला रुका भी नहीं था कि उससे पहले ही जो जंग बंदी है, सीज फायर है, उसकी खिलाफ वर्जियाँ शुरू हो गई। आज दोपहर से ही ये खबरें आ रही थी कि जनाब इसराइल ने तो वाज़े तौर पर ऐलान किया है कि हम जहाँ पे जंगबंदी की बात हो रही है हम अमेरिका को सपोर्ट करते हैं, लेकिन सिर्फ ईरान की हद तक। लेबनान में हमारी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। जबकि शहबाज शरीफ साहब ने कल जो ट्वीट किया था और बाकी जो मुल्कों ने उस पर एंडोर्समेंट दी थी, उस ट्वीट के मुताबिक तो पूरे मशरिक वस्ता में इंक्लूडिंग लेबनान मुकम्मल जंगबंदी और सीज फायर का ऐलान किया गया था। लेकिन पहले ही रोज इजराइल ने साफ तौर पर इस सीज फायर को मानने से इनकार कर दिया और कहा कि हम सिर्फ ईरान की हद तक तो अमेरिका के इस फैसले के साथ हैं, लेकिन लेबनान में हम अपनी कार्रवाइयां जारी रखेंगे। और आज उन्होंने बदतरीन हमले किए हैं लेबनान के ऊपर। एक रिपोर्ट के मुताबिक 10 मिनट में 100 मुख्तलिफ मकामात पर आज लेबनान में हमले किए गए हैं, और शदीद तरीन ये हमले थे। यानी पिछले 1.5 महीने से लेबनान के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है, लेकिन इतना शदीद हमला, इस पैमाने पर हमला इससे पहले भी नहीं हुआ था जो कि आज किया गया है। और ये वाज़े तौर पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी भी है, और इसके साथ साथ ये मैसेज भी है कि जनाब हम अपनी बदमाशी और गुंडागर्दी से बाज नहीं आएंगे। इसराइल एक ऐसा दहशतगर्द मुल्क है कि जो पूरे इस वक्त आलम के लिए आप समझ लीजिए कि हर वक्त खतरे का निशान बना हुआ है, क्योंकि ये जो मुल्क है ये किसी भी वक्त अमन को सबुताज कर सकता है। अब जबकि तमाम ममालिक इस बात के लिए खुश हो रहे हैं, इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं कि अमन की तरफ पूरा रीजन जा रहा है, वहाँ पर इसराइल ने जानबूझकर ये इबलीसी हरकत की है। और इसका इशारा पहले ही मैंने भी दिया और बहुत सारे और लोगों ने दे दिया था कि इसराइल को जो हजीमत ईरान में उठाना पड़ी है, उसका कहीं ना कहीं वो अपना गुस्सा बोझ निकालेगा, और वो उसने अगले ही दिन लेबनान पर बदतरीन हमले करके निकाल दिया है। लेबनान में रिहायशी इमारतों के ऊपर हमले किए गए हैं। पहले मीडिया रिपोर्ट्स आ रही थी कि 100 के करीब अफराद शहीद कर दिए गए हैं सिर्फ आज ही के दिन में, जबकि कुछ लोगों के मुताबिक ये जो तादाद है 300 के करीब है। तो इतने बड़े पैमाने पर ये तबाही आज की गई है इजराइल की तरफ से, जिसके ऊपर तमाम मुस्लिम दुनिया तड़प उठी है। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि अगर हम आज के हमलों के अलावा बात करें जो इससे पहले तक की रिपोर्ट थी, तो उसके मुताबिक पिछले 1.5 महीने में जो इजराइल ने बैरूत के ऊपर और दीगर शहरों पर हमले किए हैं लेबनान में, उसमें तकरीबन 11 लाख अफराद बेघर हो चुके हैं। कैन यू बिलीव, 11 लाख, मुंह से कहने वाली बात है, 11 लाख अफराद बेघर हो गए हैं। इसके साथ साथ जो पिछली अभी तक तादाद थी उसके मुताबिक 1500 अफराद शहीद हो चुके थे, यानी 1,500 अफराद वो शहीद कर चुके थे और 5,000 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी थे। और अब आज की भी अगर उसमें कार्रवाइयाँ डाल दें तो आप अंदाज़ा लगा लें कि तादाद किधर जा रही है। तो अब उसने यहाँ पर लेबनान को तख्ता मश्क बना लिया है। ये वाज़ेह है कि जो ईरान में उनको हजीमत उठाना पड़ी और जो ईरान से उनकी सुबकी हुई, जो ईरान ने उनको फेंटा लगाया, उसका गुस्सा इजराइल ने लेबनान पर उतारा है। जाके कमज़ोर पे बस चलता है, जहाँ पर उनको नज़र आता है कि वाज़े तौर पर कोई फ़ोर्स उस तरह से जवाब देने के लिए मौजूद नहीं है, तो कभी जाके गज़ा पे निहत्ते फ़लस्तीनियों पर हमले करते हैं और कभी जाकर लेबनान जैसे मुल्क के ऊपर हमले करके ये मैसेज देते हैं कि हम अपनी गुंडागर्दी से बाज नहीं आएंगे।
اب اس ساری صورتحال میں یقینی طور پر جیسے ہی ایران میں بھی اس حملے کے حوالے سے خبر ملی اور پھر اس کے بعد صرف وہیں تک بات نہیں رکی بلکہ ایران کے اندر بھی حملوں کی اطلاعات ملنا شروع ہو گئیں کہ جناب ایران کے اوپر بھی ایک اور آئل تنصیب کے اوپر حملہ کیا گیا. تو جیسے ہی ایران پہ یہ حملہ ہوا تو ایران نے پھر جوابی طور پر UAE اور ایک دفعہ پھر بحرین کے اندر میزائل داغ دیے. تو سیز فائر تو کہاں گیا آپ کا سیز فائر؟ اب ہر طرف سے میزائل چل رہے ہیں، حملے ہو رہے ہیں، تو پھر کدھر ہے سیز فائر؟ تو جیسے ہی یہ اطلاعات پھیلیں تو اس کے بعد شہباز شریف صاحب کا ایک ٹویٹ آیا اور انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں سیز فائر کی خلاف ورزی کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ بالکل بھی درست سمت میں قدم نہیں ہے کیونکہ جو امن کی کوششیں ہم کر رہے ہیں اس سے یہ تمام جو ماحول ہے وہ خراب ہو جائے گا. فریقین سے گزارش ہے کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کریں اور حتمی طور پر سیز فائر کی پابندی کریں. یہ انہوں نے کہا ضرور ہے لیکن آپ کو پتہ ہے اسرائیل تو نہ کسی عالمی قانون کو مانتا ہے، نہ کسی معاہدے، نہ کسی سیز فائر کو مانتا ہے. ہم نے یہ معاملہ سارا اسی طرح غزہ میں بھی دیکھا تھا کہ جب یہ اناؤنسمنٹ کی گئی تھی کہ جناب وہاں پہ سیز فائر ہو گیا ہے اور بورڈ آف پیس بن گیا ہے یہ وہ، لیکن اس کے اگلے ہی دن سے ہم دیکھ رہے تھے کہ خلاف ورزیاں جاری ہیں. تو اس جبلت کا، اس گندی فطرت کا اسرائیل کی سب کو پتہ تھا کہ وہ رکنے والا ہے نہیں، اور اس کے بعد بھی غزہ پہ تواتر سے حملوں کا سلسلہ جاری رہا. اور اب یہی صورتحال انہوں نے لبنان اور ایران میں بنانے کا سوچا. اور اس سارے جو یہ ڈائلاگ اور یہ سب کرنے کا مقصد تھا اس میں واضح طور پہ یہ نظر آ رہا ہے کہ صرف امریکہ اپنا پاؤں اس جنگ سے نکالنا چاہ رہا تھا، صرف ٹرمپ نے اپنے آپ کو اس جنگ سے ایویکویٹ کرنا تھا. اس لیے یہ سارا ایک انہوں نے پلان کیا کہ جی ہم سیز فائر کر رہے ہیں آل دیٹ، تاکہ کسی طرح امریکہ اپنے آپ کو اس سے نکالے، باقی اسرائیل اپنی بدماشی جاری رکھے گا. اور یاد رہے کہ جو اسرائیل اپنی بدماشی جاری رکھے گا اس کو پیچھے اندر کھاتے پوری سپورٹ ہوگی امریکہ کی. جیسے غزہ کے معاملے میں بھلے ظاہری طور پر آ کے اعلان کر دیا گیا کہ سیز فائر ہے لیکن پیچھے سے اسرائیل کو امریکہ کی ہلہ شیری تھی اور وہ اپنے حملے جاری رکھے ہوئے تھا. یہی صورتحال ان کی، یہی پلاننگ جو تھی وہ ایران کے لیے بھی تھی. لیکن ایران نے یہاں پر اب ایک سٹیپ آگے بڑھتے ہوئے ایک دفعہ پھر آبنائے ہرمز بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. حالانکہ اس سے پہلے آبنائے ہرمز اب کھل چکی تھی، جہازوں کی آمد و رفت کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، لیکن جو ریسنٹ اٹیکس ہوئے اس کے فوراً بعد پھر ایران بھی مجبور ہو گیا کہ اس نے دوبارہ سے آبنائے ہرمز کو بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سچویشن جہاں سے چلی تھی یہ تو پھر وہیں پہ جا کے رک گئی ہے. اس میں جو ایک چیز ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ کہ اب امریکہ جو ہے وہ بظاہر ایران کو دوبارہ سے مذاکرات میں انگیج کر رہا ہے. تو امید ہے کہ چلو آگے چل کے یہ کسی طرف بات لگے، لیکن بظاہر ایسا نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل اپنی ان شرپسند حرکتوں سے شاید جلدی باز نہیں آئے گا. اس کو پٹا ڈالنا ضروری ہے. یہ وہ بلی ہے جو اس وقت نہ صرف مشرق وسطیٰ بلکہ دنیا کے امن کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے. اور اس وقت کی جو خبریں آ رہی ہیں اس کے مطابق تو بظاہر یہی نظر آ رہا ہے کہ فی الحال یہ جو سارے امن مذاکرات ہیں ہونے ضرور جا رہے ہیں، لیکن خدا نخواستہ ابھی کل کا دن باقی ہے. اگر یہ سیز فائر کا اسی طرح سے معاملہ رکا نہیں تو اس کے بعد تو پھر ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی خطرے میں پڑ سکتے ہیں جو مذاکرات. حالانکہ ابھی تک تو یہی اطلاعات آ رہی تھی، پاکستان نے تیاریاں شروع کر دیں، کل اور پرسوں کی چھٹیاں دے دیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد راولپنڈی میں. انہوں نے ساتھ ساتھ جو ہوٹلز ہیں وہاں پہ بڑے ان کو خالی کرنے کا حکم دے دیا کہ چلیں بھی اب ڈیلیگیشنز نے آنا ہے، مہمان رکیں گے. مختلف کنفرمیشنز شروع ہو چکی تھی کہ جے ڈی وینس آئے گا، وٹکوف آئے گا، ادھر سے ایران کے صدر کے آنے کی بات ہو رہی تھی، وزیر خارجہ کے آنے کی بات ہو رہی تھی. تو بڑے ہائی لیول کے یہ مذاکرات ہیں جس میں ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ اس نے آ کے یہاں پر بیٹھنا ہے. لیکن اس سے پہلے اگر اس قسم کی حرکتیں ہوں گی تو یہ واضح طور پر یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اسرائیل تو نہیں چاہتا کہ کسی بھی طرح یہاں پر جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل سجے اور کسی بھی طرح جو ہے امن آئے. اور کچھ اس میں جو آپ کے عرب ممالک ہیں وہ بھی بظاہر ایسا لگتا ہے کہ کوئی زیادہ خوش نہیں ہیں اس ساری جو پیش رفت ہے اس سے، کیونکہ اس میں ظاہر ہے کہ ایران کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے. تو وہ اس بات سے کوئی اتنے زیادہ خوش تو نہیں ہوں گے کہ ایران جو ہے وہ اس پورے ریجن کو ایک طرح سے اس میں اسٹرانگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہو. تو وہ اس وجہ سے وہ بھی کوئی اتنے زیادہ خوش نہیں ہے کہ ایسی چیزوں کے اوپر جنگ بندیاں ہو رہی ہوں، سیز فائر ہو رہے ہوں جہاں پہ ایران کا ہاتھ جو ہے وہ اوپر ہو. تو یہ اس وقت کا جو ہے سارا منظرنامہ بن رہا ہے.
एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की कोशिशें हैं कि दोबारा से इस सारे मामले को संभाले समेटे, लेकिन जो आप इज़राइल का तर्ज़ अमल देख रहे हैं उससे तो जो सूरत हाल है वो ख़ासी ख़राब नज़र आ रही है। अब दूसरी तरफ पाकिस्तान में आपको पता है एक पॉलिटिकल इशू भी है और मुसलसल चल रहा है। तो 9 अप्रैल को जलसा करने का ऐलान कर रखा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और जैसे मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि ये उनसे कहा जा रहा है, उन्हें मशवरा दिया जा रहा है, वो खुद भी इस पे सोच रहे हैं कि अब शायद मुनासिब नहीं है कि जलसा किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस सिलसिले में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जो क़यादत है उनके साथ बैठकर मुशावरत भी की। अंदर खाते की जो खबर है वो आपके साथ शेयर कर देते हैं कि बेसिकली पीटीआई की अपनी जो मेन लीडरशिप है वो अब नहीं चाह रही थी कि जलसा करे, तो उन्होंने सोचा कि हम अल्लामा नासिर अब्बास साहब से या महमूद खान अचकज़ई साहब से उसकी अनाउंसमेंट करवा देते हैं कि जी हम जलसा कैंसिल करें वसीतर कौमी मफाद में। लेकिन इसके ऊपर जो वो दोनों हजरात थे वो पहले ही अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे जब जलसे का अनाउंस ही किया गया था कि हमसे मुशावरत नहीं की गई। तो उन्होंने एक दफ़ा फिर ये कह दिया कि जब आपने हमें उस वक्त ऑन बोर्ड नहीं लिया जब जलसे की तारीख दी, तो फिर अब उसको कैंसिल करने के लिए हमारा कंधा क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब ने 2 दिन पहले पार्लियामेंट हाउस के बाद जो गुफ्तगू की थी उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि जी जलसा नहीं होना चाहिए, जलसा होगा लोगों के बच्चे मरेंगे, हम किसी ऐसी चीज़ के ऊपर जो है वो कैसे अग्री करें, हम नहीं चाहते कि इस तरह की कोई सिचुएशन बने। इन्होंने अपने तौर पर जो है वो जलसे का ऐलान कर दिया है। तो आज जब उनसे जलसा मनसूख करने के लिए कहा तो वो इसके ऊपर थोड़ा सा फासले पर थे। लेकिन फिर मीनवाइल पार्लियामेंट हाउस में हुकूमती वफ्द ने भी पीटीआई के लोगों से मुलाकात की और उनकी तरफ से भी इस ख्वाहिश का इजहार किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसे मौके के ऊपर जलसा ना करे। वो तो आपको पता है कि जब भी मैंने पिछले व्लॉग में इस पर बड़ी तफसील से बात की थी कि जब भी कोई उनकी तरफ से एहतजाज का ऐलान होता है तो उनसे ही कहा ही जाता है कि देखिए जी इस वक्त ये हालात है तो प्लीज़ आप ना करें। तो उन्हें ये कहा गया और अब तो वाकई हम देख रहे हैं कि एक बड़ी डेवलपमेंट है, मूवमेंट है। तो वो पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ऑनेस्टली मैं अब आपको बताऊं कि मुझे तो पहले ही कोई हालात, यानी अगर ये कॉन्फ्रेंस वाला सीन ना भी होता, ये मुज़ाकरात वाला सीन ना भी हो, तो तब भी आपको कोई नज़र आ रहा था कि जलसे का कोई माहौल है। यानी ये हो सकता है कि कल आपने जलसा करना है रावलपिंडी लियाकत बाग में और आज एक रात पहले तक वहाँ पर आपके पास ना वेन्यू है, ना सिस्टम है, ना कोई कुर्सी है, ना डंडा है, ना स्टेज है, ना कुछ है, तो किधर आपने क्या हवा में जलसा करना है। तो इसका मतलब ये है कि मेंटली पीटीआई की क़यादत ने जब ये अनाउंस भी किया तो उन्हें पता था कि उन्हें जलसे की इजाज़त नहीं मिलेगी, इसीलिए उन्होंने वाज़ेह तौर पर साथ ही कहा कि जहां हमें रोकेंगे हम वहीं जलसा कर लेंगे। उनका मतलब ये था कि हम निकलेंगे किसी जगह पर अटक वटक पे ये वो सड़क के ऊपर खड़े होकर तकरीर करेंगे जहाँ पे हमें रोक दिया जाएगा और उसके बाद घरों को चले जाएंगे। तो कभी भी हतमी ये प्लान नहीं था उनके माइंड में कि हर सूरत हमने जो कह दिया है कि जलसा करना है तो करना है। ये वाला माइंडसेट उस वक्त भी दिखाई नहीं दे रहा था, उनकी क़यादत की हद तक तो नज़र नहीं आ रहा था। तो तैयारी इसी वजह से हमें कोई इस तरह की दिखाई नहीं दे रही थी कि जनाब कोई वो हद्दुल इम्कान भागे दौड़े फिर रहे हों। आखिरी दिन कहीं जाके ये पता चल रहा है कि जनाब जलसे का एनओसी भी नहीं मिला तो अच्छा जी हम अदालत चले जाएंगे, ये वो तो आखिरी दिन में तो कुछ नहीं होता। तो पहले भी कोई तैयारी उनकी नहीं थी, यानी अगर हुकूमत आके उनसे रिक्वेस्ट ना भी करती तो मुझे तो कल का कोई जलसा नज़र नहीं आ रहा था। वैसे भी इन्होंने कंटेनर्स मंगवा के सारे रास्ते बंद कर दिए हुए थे और अगर फिर भी ये ज़बरदस्ती कुछ करते तो वही हाल होता जो कल अडयाला में इनके हुआ है, अडयाला के बाहर कल भी यही कुछ हुआ है। लोगों को पहले बुला लिया, लोग आए, फिर वही हमने देखा कि पुलिस ने फैंटी लगाई, उसको गिरफ्तारियां की। अब नया मुकदमा जो है वो हलीमा खान साहिबा पे बन गया है कि जनाब उन्होंने को 30 लीटर पेट्रोल और 15 कांच की बोतलें और पता नहीं क्या क्या लेके वो हमलावर हो गई, उसके ऊपर नया मुकदमा उनके ऊपर बना दिया। तो जहां हुकूमत आकर ये खैर सगाली चाहती है पीटीआई से कि जनाब आप वसीतर मफाद में जलसा ना करें, तो वहीं खुद वसीतर मफाद में ये नहीं करती कि हलीमा खान के ऊपर इस तरह का बोगस मुकदमा ना बनाए। वहां वसीतर मफाद में ये नहीं करती कि कल रात जो गिरफ्तारियां की हैं पीटीआई के कारकुनों की, रहनुमाओं की, आप उनको गैर मशरूत रिहा करें। वहाँ हुकूमत वसीतर मफाद में ये नहीं करती कि इमरान खान साहब की उनकी बहनों से मुलाकात करा दें ताकि उन्हें ये सारा इकट्ठा करने का, जलसा करने का, कारकुनों को कॉल देने का मौका ही ना मिले। भाई आप उनकी रूटीन के मुताबिक मुलाकात करा दें, उन्हें क्या ज़रूरत पड़ी कि वहाँ पे वो लोगों को बुलाएं। अब वो लोगों को बुलाते हैं तो तब भी मसला है क्योंकि लोग
بہت کم تعداد میں آتے ہیں، اور پھر جتنی تعداد میں آتے ہیں وہ آرام سے پولیس والے ان کو پھینٹا لگا کے برا حال کر دیتے ہیں۔ اگر وہ نہیں آتے، جو آتے ہیں بیچارے وہ بھی اگر رک جائیں تو پھر ان کے اوپر سوشل میڈیا والے ٹوٹ پڑتے ہیں کہ آپ آتے نہیں ہیں آتے نہیں ہیں۔ اب کل وہ بیچارے آئے ہیں، وہ بارش میں بھیگے ہیں، انہوں نے سوٹیاں کھائی ہیں، وہ زخمی ہوئے ہیں، ربر بلٹس لگی ہیں، گرفتاریاں ہوئی ہیں، سب کچھ ہوا ہے۔ اب سوشل میڈیا کو ٹھنڈ پڑ گئی ہے تو بھائی کیا ملاقات ہو گئی، لیکن سوشل میڈیا سمجھتا ہے کہ جی کریں۔ پھر اگر کرنا ہی ہے تو پھر اتنی بڑی تعداد میں یا تو نکلیں کہ بھائی اگر 8-10 نکلیں گے ان کو تو پھر ایسے ہی مار پڑے گی۔ 8-10 سے مراد یہ کہ ظاہر ہے کم تعداد میں ہوں گے وہ قابو آ جاتے ہیں۔ تو یہ تو کوئی پلاننگ نہیں ہے کہ تھوڑے سے نکلیں بیچارے اپنی وفاداری ثابت کرنے کے لیے نکلیں، اس کے بعد ماریں کھائیں اور زخمی ہو کر گھر بیٹھ جائیں اور پھر اگلی دفعہ آنے کے لیے پھر۔ تو ایسا کرتے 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 پاکستان تحریک انصاف کی جو احتجاجی قوت ہے اس کو بڑا کمزور کر دیا گیا دیکھا جائے تو۔ جہاں پہلے بہت بڑی تعداد میں لوگ نکل آتے تھے اب اس طرح نہیں نکل پا رہے۔ تو اس کی یہی بہت ساری وجوہات ہے کہ کچھ ڈر چکے ہیں، کچھ جیلوں میں پڑے ہیں، کچھ زخمی پڑے ہیں، کوئی ویسے ہی بچتے بچاتے پھرے، اور ہر دفعہ جب آپ بار بار یہ پریکٹس کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی وہ نمبر جو ہے وہ بہت کم ہوتا چلا جا رہا ہے ان لوگوں کا جو کہ بیچارے شروع میں بڑے جوش جذبے کے ساتھ نکل آتے تھے۔ تو بہرحال وہ ساری پریکٹس بھی ایک یوز لیس پریکٹس ثابت ہوتی ہے۔ ان دی اینڈ خود بہنیں بھی بیچاری تکلیف میں رہتی ہیں، باقی لوگ بھی تکلیف میں رہتے ہیں، ملاقات بھی نہیں ہوتی، اور اب جلسے کے معاملے کے اوپر بھی حکومت جو ہے وہ آ کے انہیں کہہ رہی ہے کہ جی آپ جلسہ ملتوی کر دیں۔ ویسے انہوں نے یہ اچھا ہی فیصلہ کیا کہ الٹیمیٹلی انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے ہم جلسہ ملتوی کر دیتے ہیں۔ تو پولیٹیکل کمیٹی کا اجلاس ہوا، انہوں نے اس کے بعد اناؤنسمنٹ کر دی کہ جی ہم کل لیاقت باغ میں ہونے والا جلسہ ملتوی کر رہے ہیں اور بعد میں آگے چل کے یہ جلسہ جو ہے وہ منعقد کیا جائے گا۔ بیرسٹر گور نے یہ بھی کہا کہ سلمان صفدر صاحب کے تھرو عمران خان نے بھی یہی ہدایت دی ہے کہ جلسہ ملتوی کر دیا جائے، کیونکہ آج بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کی عمران خان صاحب سے تقریباً 2 گھنٹے ملاقات ہوئی ہے عدالتی آرڈر پر۔ اب اس کی ابھی تفصیلات سامنے نہیں آئیں جب تک کہ میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہی ہوں، جیسے ہی وہ آتی ہے تو پتہ چلے گا، لیکن بیرسٹر گور نے اتنا ضرور بتا دیا ہے کہ عمران خان صاحب نے اس جلسے کے حوالے سے یہ کہا ہے کہ آپ کل کا جلسہ وسیع تر قومی مفاد میں ملتوی کر دیں۔ تو عمران خان صاحب بھی اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ دیکھیے ہم تو پہلے یہ بات کریں کہ عمران خان جو ہے وہ ایک اسٹیٹس مین ہے، وہ ملک کی خاطر خاص طور پر امن کی خاطر کوئی بھی اگر آپ انہیں کہیں کہ کوئی چیز وہ سیٹ اسائڈ کر دیں، کوئی اپنی انا ہو، کوئی ان کا کسی قسم کا پلان ہو، وہ ہمیشہ اس کے اوپر جو ہے وہ نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے وہی کیا ہے، جیل کے اندر بیٹھ کے بھی کیا ہے۔ تو انہوں نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے، پی ٹی آئی نے کیا ہے۔ ویسے اگر وہ نہ بھی کرتے تو تب بھی ان سے جلسہ ہونا نہیں تھا۔ تو اچھا ہی ہے کہ آپ نے کم از کم اس سے ایک اچھا جیسچر ضرور دے دیا کہ جی دیکھیں ہم نے بات مان لی۔ اس پہ بہت سے میں دیکھ رہی تھی لوگ سوشل میڈیا کی یہ بات کر رہے تھے کہ جناب آپ بدلے میں کوئی ان سے بات منوا لیتے، کوئی شرط رکھ دیتے کہ جی آپ ملاقات کرا دیں، شرط رکھ دیتے کہ جی آپ جو ہے وہ لوگوں کو رہا کروا دیں، یہ کر دیں۔ میرے خیال سے رہائی وغیرہ کی بات تو پھر بھی کی جا سکتی تھی، لیکن عمران خان سے ملاقات کی شرط آپ کو پتہ ہے پوری ہونی کوئی نہیں تھی، اور اس کے اوپر پھر ایک نیریٹو بن جانا تھا کہ دیکھیں جی ان سے تو جب بھی بات کر لو یہ آ کے شروع ہو جاتے ہیں عمران خان سے ملاقات کروا دیں۔ تو ملاقات تو آپ کی پھر بھی نہیں ہونی تھی، اور آپ کے اوپر پھر دوبارہ سے ایک کاؤنٹر نیریٹو یہ بن جانا تھا، یعنی آپ نے ایک اچھا کام کر رہے ہونا تھا لیکن اس اچھے کام کے اوپر بھی آپ نے وہ کیا عجیب سی مثال ہے کہ دودھ میں مینگنیاں والی بن جانی تھی کہ جب آپ نے جلسہ کرنا ہی نہیں ہے، جلسہ آپ ملتوی کر ہی رہے ہیں، تو پھر اس کو مشروط کر کے، جو مشروط بھی ایسا کہ جو آپ کو پتہ ہے کہ مانا نہیں جانا، تو اس کو خراب کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو پھر اچھا ہے، پھر گڈ ول جب دکھانی ہے تو پھر پوری طرح دکھائیں اور کہیں جی ہم غیر مشروط طور پہ جلسہ ملتوی کر رہے ہیں، تاکہ کم از کم کوئی آپ کا شکر گزار تو ہو کہ جی دیکھیں پی ٹی آئی نے اچھے طریقے سے جلسہ ملتوی کر دیا، اس دفعہ کوئی شرط بھی نہیں رکھی، کیونکہ شرط ویسے بھی نہیں مانی جانی۔ شرط اس وقت مانی جاتی ہے جب آپ پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ جب آپ انہیں پتا ہو کہ آپ کوئی پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں تو پھر تو وہ آپ کی کوئی شرط مان لیں گے جی کوئی پرابلم نہ ہو۔ تو جنہیں کوئی پرابلم ہی نہیں ہے تو انہیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ آپ کی شرط مانیں گے؟ تو وہ کوئی شرط ورت نہیں مانیں گے آپ کی، بلکہ یہ اچھا ہے کہ آپ نے کم از کم ایک جا کے کہا کہ ہم کوئی شرط نہیں رکھ رہے، تو اس سے کم از کم وہ آپ کے شکر گزار تو ہوں گے کہ چلیں پی ٹی آئی نے اچھا فیصلہ کیا ہے۔
تو بہرحال جی جلسہ ولسہ تو اب نہیں ہو رہا، لیکن سب کی نظریں اس بات پہ ضرور ہیں کیونکہ یہ خبر ہے کہ سلمان صفدر صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے جو آئے ہیں اس میں ایک ڈیٹیل ملاقات ہوئی ہے، جس میں انہوں نے نہ صرف یہ کہ کیسز کے حوالے سے مشاورت کی ہے بلکہ بہنوں کی طرف سے پیغامات گئے ہیں، پھر ان کی صحت کے حوالے سے عمران خان صاحب ظاہر ہے وہ بھی انہیں تفصیلی اپڈیٹ کر سکے ہوں گے، 2 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے تو، اور ظاہر ہے کچھ پولیٹیکل جو میسیجز ہیں وہ بھی کنوے ہوئے ہوں گے۔ تو ان تمام چیزوں کے اوپر ایک میسج جو ہے ایکسپیکٹڈ ہے کہ عمران خان صاحب کی ٹویٹر ہینڈل سے آئے گا، اور اس کے لیے سلمان صفدر صاحب نے آج آ کے باہر میڈیا سے گفتگو نہیں کی، وہ بغیر میڈیا سے گفتگو کیے چلے گئے۔ خبر یہ ہے کہ اب بہنوں کو وہ کچھ نہ کچھ معاملات کے اوپر اعتماد میں لیں گے، اور کچھ ظاہر ہے جو سینئر پارٹی لیڈرشپ ہے وہ بھی اس میں شامل ہوگی، اور پھر اس کے بعد متفقہ ایک ٹویٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے جاری کیا جائے گا۔ تو اس کی طرف سب کی نظریں ہوں گی ڈیفینیٹلی کہ عمران خان صاحب کی بہت عرصے بعد کوئی پہلی خبر آئے گی باہر کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، ان کی صحت کیسی ہے، اور مختلف معاملات پر ان کا نقطہ نظر کیا ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔